अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अजान टीवी। दोस्तों, ये बात तो सभी जानते हैं कि हमारा दुनिया में आना बिल्कुल एक मुसाफिर की तरह है। जैसे एक मुसाफिर इस दुनिया में ठहरने के बाद अपनी असल मंजिल की तरफ चल पड़ता है, बिल्कुल इसी तरह से हम इस दुनिया में मौजूद हैं और हमें अपनी उम्र पूरी करने के बाद हमें आखिर में अपनी आखिरत की तरफ यानी अपने घर चले जाना है, यानी अपनी असल मंजिल की तरफ जाना है। और हमारे मरने के बाद हमारे अमाल के मुताबिक हमें जज़ा और सज़ा का फैसला दिया जाएगा। अगर हमने अच्छे काम किए होंगे, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की होगी तो हमारे लिए जन्नत होगी, और अगर सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला की खिलाफ वर्जी में गुजार दी होगी यानी कुफर किया होगा तो हमारे लिए जहन्नुम होगी। लेकिन आसमान की तरफ या जन्नत और जहन्नुम की तरफ ये सफ़र कैसा होगा? और सबसे बड़ी बात, क्या आपने ऐसे प्यारे लोगों से जिनसे हम मिल चुके हैं या दुनिया में हमारे साथ थे, मसलन हमारे माँ बाप, बहन भाई या कोई भी और रिश्तेदार जो अब इस दुनिया से जा चुके हैं, क्या कभी हम मरने के बाद उनसे कभी मिल पाएंगे? इन दोनों सवालों के जवाब हम आज की इस वीडियो के अंदर इस्लामी रिवायत की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे। इस्लामी रिवायत से हमें पता चलता है कि जब किसी काफिर की मौत आती है तो ड्रोनी शक्ल वाले दो फरिश्ते के सामने आते हैं। बहुत ही ड्रोनी शक्ल में आकर उसकी रूह को कब्ज करता है और बहुत ही दर्दनाक अंदाज में। लेकिन इसके बरक्स जब किसी नेक इंसान की मौत होती है या उसकी रूह को निकाला जाता है तो उसके लिए आसमान से दो नूरानी फरिश्ते जो इतने ज्यादा नूरानी होते हैं कि जैसे कि सूरज की रोशनी भी उनके सामने मान पड़ जाए, जो इस इंसान के सामने आते हैं और इनके साथ मलकुल मौत जो बहुत ही ज्यादा नूरानी शक्ल में और खूबसूरत शक्ल में इस शख्स के सामने आते हैं। इन फरिश्तों से जन्नत की खुशबू आ रही होती है और वो आकर इस नेक रूह से कहते हैं कि खुदा के हुक्म से भाई राजा, उस इनाम को हासिल करने के लिए जो तुम अपने रब से हासिल करने वाली हो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि नेक इंसान की जिस्म से रूह ऐसे निकलती है जैसे जग से पानी निकल रहा हो, यानी बहुत स्मूथ, सॉफ्ट और खूबसूरत अंदाज में। और जाहिर है कि ये मसाल समझाने के लिए दी गई है। इस नेक इंसान की रूह कब्ज करने के बाद दो नूरानी फरिश्ते इसे आसमानों की तरफ लेके जाते हैं। आसमानों की बुलंदियों पर जाते हुए ये नेक रूह अपने आसपास फरिश्तों की जमात को देखती है। आसमान में मौजूद ये फरिश्ते इस जन्नती रूह को जाता हुआ देखकर पूछते हैं कि ये किसकी रूह है जो इतने एजाज के साथ और इतने खूबसूरत अंदाज में जा रही है। नूरानी फरिश्ते जो इस रूह के साथ मौजूद होते हैं वो बताते हैं कि फलां इब्ने फलां की रूह है। फिर ये रूह पहले आसमान पर पहुंचती है और पहले आसमान के दरवाजे पर पहुंचकर वहां मौजूद फरिश्ते पूछते हैं कि ये कौन है। इन फरिश्तों को बताया जाता है कि ये फलां इब्ने फलां की रूह है जो कि जन्नत में जा रही है। अब जन्नत पे जाने के लिए पहले आसमान पर ये दरवाजा आसमान के पहले दरवाजे पर मौजूद है। अब वला आलम इस दरवाजे से क्या मुराद है? अगर हम साइंस के नजरिए से देखें तो ये कोई ब्लैक होल भी हो सकता है, जिसके बारे में साइंस कहती है ये कायनात से दूसरी कायनात में जाने का रास्ता है, या फिर ये प्रॉपरली कोई दरवाजा ही हो सकता है। वला आलम इसकी रियलिटी क्या है। लेकिन उसके बाद ये फरिश्ते इस रूह को लेकर दूसरे आसमान पर जाते हैं और वहाँ भी प्रोसेस रिपीट होता है। दूसरे आसमान के दरवाजे पर मौजूद फरिश्तों को बताया जाता है कि ये फलां की रूह है और जन्नत में जा रही है। उसके बाद होते होते वो रूह 7 आसमानों पर जाती है और उसके बाद फिर जन्नत में। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया इस अमल से पहले यानी जन्नती रूह को जन्नत में जाने से पहले अल्लाह पाक फिर से उस रूह को हुक्म देते हैं कि अपनी मादी जिस्म में दाखिल हो जा। जब सारे के सारे रिश्तेदार उसके मादी जिस्म को दफनाकर वापस जा रहे होते हैं, अल्लाह पाक फिर से इस रूह को इसके मादी जिस्म में दाखिल करते हैं और उसके बाद दो फरिश्ते मुनकर और नकीर हिसाब लेने के लिए इसके पास आते हैं और उसे 3 सवाल करते हैं। और वो 3 सवाल ये हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, इस शख्स के बारे में तुम क्या सोचते हो, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। अगर कोई मुसलमान रूह है तो वो जवाब देती है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं और मेरे आका हैं। जबकि काफिर के मुंह से ऐसे कोई अल्फाज नहीं निकलते। जब ये जन्नती रूह इन तीनों सवालों के सही जवाब दे देती है तो उसके लेफ्ट साइड पर दोज़ख की आग का दरवाजा खुलता है और बताया जाता है ये वो जहन्नुम है जिससे तुमने अपने आप को बचा लिया। अल्लाह के हुक्म पर अमल करने के बाद तुमने इससे निजात हासिल कर ली। और इसके बाद उसकी राइट साइड का दरवाजा खुलता है जो कि जन्नत का दरवाजा होता है और उससे बताया जाता है कि ये वो मकाम तुमने अल्लाह ताला की रजा के अंदर खुद को राजी करके और दुनिया के अंदर उसके अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजार कर उसे हासिल कर लिया। आखिरत के अंदर तुम्हारा मकाम है, यानी उसे अपना मकाम पहले ही दिखा दिया जाता है कि वो जन्नत में जाने वाला है या दोज़ख में। इसके बाद ये रूह 7 आसमानों की तरफ सफर करती है और कहा जाता है कि 7 आसमानों पर एक ऐसी जगह मौजूद है जो कि जन्नत और जहन्नुम के दरमियान में मौजूद है। ये रूहें वहाँ पर इंतजार करती हैं जब तक कि क़यामत का वक्त आए और इनको इनके अमाल के मुताबिक फैसला सुनाया जाए और जन्नत और जहन्नुम के अंदर दाखिल कर दिया जाए, क्योंकि क़यामत से पहले जन्नत और जहन्नुम के अंदर दाखिल नहीं हो सकते। वो सब के सब वहाँ पर इंतजार कर रहे हैं।
سب سے اہم سوال جو یقیناً ایک نہ ایک بار آپ کے ذہن میں ضرور آیا ہوگا اور آپ اس کا جواب جاننے کے لیے ضرور بے چین ہوئے ہوں گے، خاص طور پر اس وقت جب آپ نے کسی اپنے بہت ہی پیارے کو کھو دیا ہو، کہ کیا مرنے کے بعد جو لوگ اس دنیا میں اپنی طبعی عمر گزار کر جا چکے ہیں، کیا آپ کبھی مرنے کے بعد ان سے کبھی مل پائیں گے؟ مثال کے طور پر آپ کے ماں باپ، جن کی سب سے زیادہ بے چینی انہی سے ملنے کی ہوتی ہے، اس کے علاوہ آپ کے رشتہ دار، آپ کی بیوی، بچے یا کوئی بھی اور قریبی رشتہ دار۔ اگر میں تمام اسلامی روایات کو مندرجہ رکھتے ہوئے آپ کو ایک لائن میں جواب دوں، اس کا جواب ہے کہ ہاں، آپ ضرور مل سکیں گے۔ نہ صرف مل سکیں گے بلکہ وہ لوگ آپ کا انتظار کرتے ہیں، بالکل ایسے ہی جب آپ کا کوئی قریبی رشتہ دار سے باہر موجود ہو اور آپ کئی سالوں کے بعد اسے دیکھنے کے منتظر ہوں، اسی طرح سے آپ کے رشتہ دار بھی آپ کے انتظار میں رہتے ہیں اور آپ مرنے کے بعد ان سے مل سکیں گے۔ لیکن صرف ایک شرط ہے، وہ یہ کہ جس شخص سے آپ ملنا چاہتے ہیں وہ جنت میں موجود ہو اور آپ بھی اپنے اعمال کے مطابق جنت میں جائیں۔ یعنی کہ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار جہنم میں موجود ہے، خدا نہ خواستہ، اور آپ جنت میں چلے جاتے ہیں، تو آپ اسے کبھی نہیں دیکھ پائیں گے، نہ ہی اس کی سفارش کر پائیں گے اور نہ ہی اس سے کبھی جہنم کی نجات حاصل کروانے کے لیے کبھی کچھ کر سکیں گے۔ لیکن یہی کہ جہنم کے ساتھ ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ کو بھی اگر جہنم میں جانا پڑا اور آپ کا رشتہ دار بھی جہنم میں موجود ہوئے، تو یہ لوگ آپس میں جہنم میں مل سکیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری الفاظ جب وہ انتقال فرما رہے تھے وہ کیا تھے؟ ام المومنین حضرت عائشہ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری الفاظ سورہ مرسلات کے تھے۔ اس کے بعد جب آپ بہت زیادہ بیمار ہو گئے اور آپ کا بخار بہت ہی زیادہ شدت اختیار کر گیا، تو آپ نے سورہ نساء کی آیت 69 طرح سے تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور جو لوگ خدا اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، قیامت کے روز ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر خدا نے بڑا فضل کیا، یعنی انبیاء اور صدیق اور شہداء اور نیک لوگ، اور یقیناً ان لوگوں کی رفاقت بہت ہی خوب ہے۔ اس آیت مبارکہ سے ہمیں یقین ہو گیا کہ قرآن پاک میں بھی واضح طور پر لکھا ہے، جنتی روحیں مرنے کے بعد اپنے قریبی رشتہ داروں، جنتی روحوں سے ملاقات کریں گی اور وہ لوگ ان کے منتظر رہتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ رہیں گی۔ یہ لوگ ایک دوسرے کو پہچانیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہونے لگے تو آپ کو بہت زیادہ خواہش تھی کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں سے مل سکیں، ایسے لوگوں سے مل سکیں جن کو آپ دنیا کے اندر بھی بہت زیادہ پیار کرتے تھے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے والد سے، اپنی ماں سے کتنا زیادہ پیار کرتے تھے اور ان سے ملنے کے لیے کتنے بے چین ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے چچا جو کہ جنگ عہد میں شہید ہو گئے تھے، آپ ان سے کس قدر پیار کرتے تھے اور ان سے ملنے کے لیے کتنے بے چین ہوں گے۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام سے مرنے کے بعد ملنے کے لیے کتنے بے چین ہوں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے والد حضرت اسحاق سے اور وہ اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ اپنی وفات سے تقریباً 4 دن پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو حمایبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں جنت البقیع میں موجود لوگوں کے لیے جا کر دعا کروں، تو آپ ان کو ساتھ لے کر آدھی رات کو جنت البقیع میں لے کر روانہ ہوئے اور وہاں پہنچ کر آپ نے ابو حمایبہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے کہ یا تو میں دنیا میں رہ کر دنیا کے تمام خزانوں کی چابی اپنے پاس رکھوں یا پھر اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے آ جاؤں۔ ابو حمایبہ نے یہ سنا تو فرمایا، اے اللہ کے رسول، ہمیں آپ کی ضرورت ہے، ہمارے پاس رہیں اور آپ ہمیں چھوڑ کر بچ جائیں۔ لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں پہلے ہی اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا فیصلہ کر چکا ہوں، یعنی میں نے اللہ کو چن لیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے 4 دن بعد انتقال فرما گئے۔ آپ کے بعد وفات پانے والے تمام صحابہ کرام کی بھی یہی خواہش تھی کہ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ جنت میں بھی ہمیشہ کے لیے آپ کی صحبت اختیار کر سکیں، آپ کے ساتھ رہ سکیں اور ایک بار پھر سے آپ کا دیدار کر سکیں۔ ان صحابیوں کی مرنے کے بعد سب سے بڑی خواہش یہ تھی ایک بار پھر سے انہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا تھا کہ میری موت کے بعد سب سے پہلے جو نیک روح مجھ سے ملے گی فاطمہ تم ہوگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے 4 یا 6 مہینے بعد ہی حضرت فاطمہ کا انتقال ہو گیا۔ انہوں نے اپنے والد سے ملاقات کی۔ جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت کا وقت قریب آیا تو ان کی بیوی نے ان کے کمرے کے اندر آ کر فرمایا کہ ہائے، آج تو کتنا دکھ کا دن ہے۔ حضرت بلال نے سنا تو یہ فرمایا کہ میرے لیے تو بہت خوشی کا دن ہے، میں اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں سے ملاقات کرنے والا ہوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی وفات سے پہلے ان کے گھر کا محاصرہ کر کے انہیں قید کر دیا گیا، ان پر کھانا پینا بند کر دیا گیا، آپ روزے کی حالت میں تھے۔ اسی رات آپ کو خواب کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ انہوں نے حضرت عثمان سے فرمایا، اے عثمان، ان لوگوں نے تمہیں کھانے سے اور پینے سے باز رکھا ہوا ہے، تم پر کھانا پینا بند کر دیا ہے؟ حضرت
حضرت عثمان نے فرمایا جی میرے آقا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عثمان مت کرو کہ تم یہ روزہ ہمارے ساتھ افطار کرو گے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ نیک روحیں آپ کے بارے میں سب جانتی ہیں، اور نہ صرف جانتی ہیں بلکہ آپ کے انتظار میں رہتی ہیں، اور مرنے کے بعد ہر جنتی روح ایک دوسرے سے ملاقات کرے گی۔ نہ صرف جنتی روحوں سے ملاقات کریں گی، اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی اپنے آقا سے بھی ملاقات کریں گی، کیونکہ جنت کے اندر جتنے بھی لوگ موجود ہیں سب ایک دوسرے کو مل سکیں گے، لیکن اس کے لیے شرط ہی یہی ہے کہ ہمیں جنت میں جانا پڑے گا۔ جنت میں جانے کے لیے سب سے بڑی کنجی ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنا۔ اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد آخرت میں اپنا منفرد مقام اور جنت حاصل کرنے کے لیے، اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے اس دنیا کے امتحان کے اندر کامیاب ہونا ضروری ہے۔ اس لیے ہمیں ہر لمحہ کوشش کرنی پڑے گی۔ آئی ہوپ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا اور یہ منفرد ٹاپک پسند آیا، اس ویڈیو کو لائک کیجیے۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔